دیکھیے یہ اقتباس ہے، پبلک سپیچ ہے قائد اعظم کی جو سٹار آف انڈیا میں شائع ہوئی ہے 22 اپریل 1938 کو، 21 اپریل 1938 کو انتقال ہوا ہے، اسی دن یہ تقریر کی گئی ہے جو کہ اخبار میں اگلے روز 22 تاریخ کو چھپی ہے۔ مسٹر ایم اے جنا سیڈ دیٹ دی سوروفل نیوز آف دی ڈیتھ آف ڈاکٹر سر محمد اقبال ہیڈ پلنج دی ہول آف اسلام ان گلوم اینڈ مورننگ۔ سر محمد اقبال واز انڈاؤٹڈلی ون آف دی گریٹسٹ پوئٹس، فلاسفرز اینڈ سیئرز آف ہیومینٹی آف آل ٹائمز۔ اور سنیے، ٹو می ہی واز اے پرسنل فرینڈ، فلاسفر اینڈ گائیڈ، اینڈ ایز سچ دی مین سورس آف مائی انسپریشن اینڈ اسپرچل اسٹرینتھ۔ میری انسپریشن جو ہے اقبال سے ہے، میرا روحانی سہارا اقبال ہے، میرے لیے گائیڈ اقبال ہے۔ اس صدی کی دو عظیم شخصیتیں کہ جن کا مرہون منت ہے پاکستان کا قیام، وہ اقبال اور قائد اعظم۔ لیکن ان میں ریلیشن شپ کیا ہے، یہ ہے جس کو کہ ہر مفکر کو سمجھنا چاہیے اور اس کو پیش نظر رکھنا چاہیے کہ ان میں مصور پاکستان، مفکر پاکستان، مبشر پاکستان اقبال ہے، ہاں معمار پاکستان، بانی پاکستان، مؤسس پاکستان قائد اعظم۔ لیکن نظریہ پاکستان کے حوالے سے آپ کو رجوع کرنا ہوگا اقبال کی طرف، جبکہ خود قائد اعظم تسلیم کر رہے ہیں کہ وہی میرے گائیڈ بھی ہیں، وہی میرے فلسفی بھی ہیں، وہی میرے لیے روحانی قوت کا سرچشمہ بھی ہے، وہی میری انسپریشن کی سورس بھی ہے۔ اس حوالے سے میرے نزدیک یہ چیز ہمارے سامنے رہنی چاہیے۔ تحریک پاکستان کی بیسک موٹیویشن خوف تھا، لیکن اس کے اندر علامہ اقبال کے ذریعے سے ایک مثبت جذبہ احیاء اسلام، احیاء امت، احیاء ملت اور نظام خلافت راشدہ کا قیام، یہ در حقیقت اقبال کے ذریعے سے اس تحریک میں انجیکٹ ہوا، اور یہی پھر اس کی عوامی اپیل کا ذریعہ بنا ہے۔